मुअज़्ज़ज़ सामीन, अस्सलामु अलैकुम वरहमत उल्लाह वबरकातुहू। अल्लाह ताला फरमाता है, यानी मुहाजिरीन और अंसार में से जिन्होंने इस्लाम लाने में सबकत और अव्वलियत का शरफ हासिल किया, और वो लोग जिन्होंने नेकुकारी में उनकी इत्तिबा की, अल्लाह उनसे खुश और वो अल्लाह से खुश हैं। अल्लाह ने उनके लिए ऐसे बाग तैयार कर रखे हैं जिनके नीचे नहरें बह रही हैं, वो उनमें हमेशा रहेंगे। ये बड़ी कामयाबी है। सहाबाए किराम की जमात में मुहाजिरीन और अंसार अफजल हैं। फिर अंसार पर मुहाजिरीन को फजीलत हासिल है और मुहाजिरीन पर अशराए मुबशरा को फजीलत हासिल है। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद है, अबू बकर जन्नत में हैं, उमर जन्नत में हैं, उस्मान जन्नत में हैं, अली जन्नत में हैं, तलहा जन्नत में हैं, जुबैर जन्नत में हैं, अब्दुर्रहमान बिन औफ जन्नत में हैं, साद बिन अबी वक्कास जन्नत में हैं, अबू उबैदा बिन जर्राह जन्नत में हैं, सईद बिन जैद जन्नत में हैं। इस हदीस को तिरमजी और इब्ने माजा ने सैयदिना अब्दुर्रहमान बिन औफ और सैयदिना सईद बिन जैद के वास्ते से रिवायत किया है। सैयदना अब्दुर्रहमान बिन औफ रज़ियल्लाहु अन्हु का हाल सुनिए। सैयदना अब्दुर्रहमान बिन औफ 589 ईस्वी में मक्के में पैदा हुए। आप नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इस दुनिया में तशरीफ लाने के 10 साल बाद पैदा हुए। घर वालों ने नाम अब्द अम्र रखा। यह भी कहा जाता है कि अब्दुल काबा नाम रखा गया था। जब आपने इस्लाम कबूल किया तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नाम बदल दिया और अब्दुर्रहमान रखा। आपकी कुनियत अबू मुहम्मद थी। आपका ताल्लुक कुरैश के कबीले बनु ज़ुहरा से था। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वालिदा भी इसी खानदान से थी। वालिद का नाम औफ था। छठी पुश्त में आपका सिलसिला नसब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मिल जाता है। आपके वालिद औफ बिन अब्द औफ ने इस्लाम का जमाना नहीं पाया। वो ऐलान नबूवत से पहले ही फौत हो गए थे। वालिदा का नाम शिफा था। जब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नबूवत का ऐलान किया तो ये उस वक्त हयात थी। उनके कानों में जूं ही इस्लाम की दावत पहुंची, उन्होंने कलेमा पढ़ लिया। ये भी शुरू के इस्लाम लाने वालों में शामिल हैं। कहा जाता है शुरू के 3 सालों में सैयदा शिफा ने इस्लाम कबूल किया था। उस जमाने में सैयदना अब्दुर्रहमान बिन औफ इस्लाम लाए। वालिदा को नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से बैत की इज्जत भी हासिल हुई। इस तरह नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सहाबियात में शामिल हुई। सैयदना अब्दुर्रहमान बिन औफ के बचपन के हालात नुमाया नहीं हैं। इतना जिक्र मिलता है, इज्जत वाले खुशहाल घराने में परवरिश पाई। माँ बाप ने तालीम और तरबियत की तरफ खास तवज्जो दी। इस तरह ये नेक, अक्लमंद और बहादुर नौजवान बने। अरब के लोग जिन बुराइयों में मुब्तला थे, ये उनसे दूर रहे। शराब से भी महफूज रहे। उनके वालिद औफ मक्के के कामयाब ताजिर थे। उन्होंने अपने बेटे को भी तिजारत के गुर सिखाए। फिर वो वालिद के साथ तिजारती सफर पर जाने लगे। जिस जमाने में नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी नबूवत का ऐलान किया, उससे कई साल पहले औफ अपने बेटे अब्दुर्रहमान को तिजारत के लिए यमन ले गए। इस सफर में उनके साथ उस्मान और उनके वालिद अफ़्फ़ान भी थे। रास्ते में एक कबीले के कुछ लोगों ने उन पर हमला कर दिया। इस हमले में उनके वालिद मारे गए। अब्दुर्रहमान बिन औफ ने बड़ी बहादुरी से उनका मुकाबला किया और बाप के कातिल को उसी वक्त हलाक कर दिया। बाकी हमलावर भाग निकले। इस तरह अब्दुर्रहमान, उस्मान गनी और उनके वालिद को अल्लाह ने बचा लिया। सैयदिना अब्दुर्रहमान बिन औफ की उम्र 30 बरस के करीब थी कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नबूवत का ऐलान फरमाया। आपकी दावत अबू बकर सिद्दीक के जरिए अब्दुर्रहमान बिन औफ तक पहुंची तो आप इस्लाम ले आए। इस्लाम कबूल करने में आपका 13वां नंबर है। नबूवत के 4थे साल आपने लोगों को ऐलानिया दावत दी। इस पर मक्के के लोग आप और आप पर ईमान लाने वालों के सख्त दुश्मन हो गए। उन पर तरह तरह के जुल्म ढाने लगे। इन लोगों को जब अब्दुर्रहमान बिन औफ के इस्लाम कबूल करने का पता चला तो उन्हें भी बुरी तरह सताने लगे। वो हौसले और सब्र के साथ जुल्म बर्दाश्त करते रहे, यहाँ तक कि आपने नबूवत के 5वें साल मजलूम मुसलमानों को हबशा की तरफ हिजरत करने की हिदायत फरमाई।
اس پر مکے سے 16-17 مسلمان ہجرت کر کے حبشہ چلے گئے. ان میں سیدنا عبد الرحمن بن عوف بھی تھے. یہ اللہ کے راستے میں سب سے پہلی ہجرت تھی. پھر جب یہ خبر اڑی کہ مکے کے تمام کافر مسلمان ہو گئے ہیں تو یہ لوگ واپس مکہ کی طرف روانہ ہوئے. ان میں عبد الرحمن بن عوف بھی تھے. یہ حضرات مکے کے قریب پہنچے تو انہیں پتا چلا خبر غلط تھی. اب انہوں نے واپس جانا مناسب نہ سمجھا. قریش کے سرداروں میں سے کسی نہ کسی کی پناہ لے کر مکے میں داخل ہو گئے. اس کے بعد جب مکے کے کافروں کا ظلم پھر بڑھا تو ایک بار پھر حبشہ کی طرف ہجرت کی. اس مرتبہ 100 سے زیادہ مرد اور عورتیں حبشہ کی طرف روانہ ہوئے. ان میں سیدنا عبد الرحمن بن عوف بھی شامل تھے. یہ ان کی اللہ کے راستے میں دوسری ہجرت تھی. مکے کے کافروں نے اپنے آدمی حبشہ بھیجے تاکہ شاہ حبشہ نجاشی کو مجبور کریں کہ وہ مسلمانوں کو وہاں سے نکال دے، لیکن نجاشی نے ان کی بات نہ مانی. اس کی وجہ یہ تھی کہ وہ ایک نیک بادشاہ تھا، مذہب کی روح سے عیسائی تھا. جب اس نے مسلمانوں سے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں سوالات کیے تو جواب میں وہ کافی متاثر ہوا. اس کے بعد جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حبشہ میں موجود مسلمانوں کو ہدایت فرمائی کہ وہ اب مدینے پہنچ جائیں تو تب عبد الرحمن بن عوف نے دوسرے مسلمانوں کے ساتھ مدینے کی طرف ہجرت کی. سیدنا عبد الرحمن بن عوف نے جب مدینے کی طرف ہجرت کی اس وقت آپ کی عمر 43 سال تھی. اس کے بعد آپ نے باقی زندگی مدینے میں گزاری. بھائی چارے کے موقع پر نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے سیدنا سعد بن ربیع کو ان کا بھائی بنایا. عبد الرحمن بن عوف جب ہجرت کر کے مدینے پہنچے تو انہی کے گھر میں مہمان بن کر ٹھہرے تھے. سعد بن ربیع بڑے دولت مند تھے. بھائی چارے کے بعد انہوں نے اپنی دولت کا، جائیداد کا، غرض کے ہر چیز کا نصف آپ کو دینا چاہا، لیکن عبد الرحمن بن عوف نے ان کا شکریہ ادا کرتے ہوئے کہا، بھائی یہ سب چیزیں تمہیں مبارک ہوں، مجھے تو تم صرف بازار کا راستہ بتا دو جہاں تجارت ہوتی ہے. سعد بن ربیع نے انہیں بازار کا راستہ بتا دیا. آپ بازار گئے اور وہاں سے پنیر اور گھی خرید کر ان کی تجارت شروع کر دی. یہ ان کا خاندانی پیشہ تھا. بہت جلد وہ کامیاب تاجر بن گئے اور دولت مند ہو گئے. آپ نے اپنی زندگی اور دولت اسلام کے لیے وقف کر دی. جہاد میں بھی ہر طرح حصہ لیا. بدر کی لڑائی میں آپ شریک تھے. بدر میں شریک ہونے والے صحابہ کا بہت بڑا درجہ ہے. اللہ نے ان کے سب گناہ معاف کر دیے اور انہیں جنت کی خوشخبری سنائی. احد کی لڑائی میں جو صحابہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ارد گرد جم کر کھڑے رہے ان میں سیدنا عبد الرحمن بن عوف بھی تھے. آپ جان ہتھیلی پر رکھ کر لڑتے رہے. زخم پر زخم کھایا لیکن اپنی جگہ سے نہ ہٹے. لڑائی کے بعد ان کے جسم پر 21 زخم گنے گئے. ان میں پاؤں کا زخم اس قدر شدید تھا کہ ساری عمر لنگڑا کر چلتے رہے. ہجرت کے 5ویں سال خندق کی لڑائی پیش آئی. اس کو غزوہ احزاب بھی کہا جاتا ہے. اس لڑائی کی خاص بات یہ ہے کہ عرب کے تمام کافروں نے مل کر مدینے پر چڑھائی کی تھی. آپ نے مدینے میں ٹھہر کر اس کا مقابلہ کرنے کا فیصلہ کیا اور سیدنا سلمان فارسی کے مشورے پر شہر کے گرد خندق کھودی گئی. اس کام میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم اور دوسرے صحابہ کے ساتھ سیدنا عبد الرحمن بن عوف نے بھی حصہ لیا. شام کی طرف جانے والے تجارتی قافلے دومت الجندل سے گزرتے تھے. اس علاقے میں بنو کلب کے لوگ آباد تھے. یہ لوگ عیسائی تھے اور قافلوں کے لیے بڑا خطرہ تھے. شعبان 6 ہجری میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے عبد الرحمن بن عوف کو سالار بنا کر 700 صحابہ کا لشکر دے کر ان کی طرف روانہ کیا. اپنے ہاتھ سے ان کے سر پر پگڑی باندھی. وہاں پہنچ کر آپ نے بنو کلب کو اسلام کی دعوت دی. 3 دن تک وہ انہیں تبلیغ کرتے رہے. آخر تیسرے دن قبیلے کے لوگ مسلمان ہو گئے. فتح مکہ کے موقع پر بھی آپ ساتھ تھے. قبیلہ بنو حوازن اور بنو سعد نے مکے پر حملے کی تیاری کی تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم 12,000 کا لشکر لے کر آگے بڑھے. حنین کے مقام پر یہ قبیلے جمع ہو رہے تھے. آپ بھی وہاں پہنچ گئے. اسلامی لشکر میں عبد الرحمن بن عوف بھی شامل تھے. انہوں نے لڑائی کے میدان میں بہت جواں مردی دکھائی. ڈٹ کر لڑے. اللہ تعالیٰ نے کافروں کو شکست دی. ان کے 6,000 آدمی گرفتار ہوئے، باقی بھاگ نکلے. غزوہ تبوک کے موقع پر جب تمام صحابہ نے دل کھول کر چندہ دیا، سیدنا عبد الرحمن بن عوف نے ایک بڑی رقم نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں پیش کی. اس سفر میں ایک خاص واقعہ یہ پیش آیا
کہ لشکر نے ایک جگہ پڑاؤ ڈالا۔ صبح کے وقت فجر کی نماز سے پہلے نبی صلی اللہ علیہ وسلم قضائے حاجت کے لیے تشریف لے گئے۔ آپ کو واپس آنے میں کچھ دیر ہو گئی تو لوگوں نے عبد الرحمن بن عوف کو امامت کے لیے کھڑا کر دیا۔ انہوں نے نماز شروع کر دی۔ جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم وضو کر کے تشریف لائے تو مغیرہ بن شعبہ آپ کے ساتھ تھے۔ انہوں نے ارادہ کیا کہ عبد الرحمن بن عوف کو پیچھے ہٹا دیں، لیکن آپ نے فرمایا رہنے دو۔ پھر نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے عبد الرحمن بن عوف کے پیچھے ایک رکعت ادا کی۔ ان کے سلام پھیرنے پر آپ نے بقیہ نماز پوری کی۔ تبوک سے واپسی پر آپ نے حج کے لیے 300 صحابہ کا قافلہ مکے کی طرف روانہ کیا۔ اس میں عبد الرحمن بن عوف بھی تھے۔ ہجرت کے 10ویں سال نبی صلی اللہ علیہ وسلم حج کے لیے تشریف لے گئے۔ 1 لاکھ سے زائد صحابہ ساتھ تھے۔ ان میں سیدنا عبد الرحمن بن عوف بھی تھے۔ ہجرت کے 11ویں سال نبی صلی اللہ علیہ وسلم بیمار ہو گئے اور ربیع الاول کے مہینے میں اس دنیا سے رحلت کر گئے۔ انا للہ و انا الیہ راجعون۔ دوسرے مسلمانوں کی طرح سیدنا عبد الرحمن بن عوف کو بھی شدید صدمہ پہنچا، غم سے نڈھال ہو گئے۔ ابو بکر صدیق کی خلافت میں آپ سے حکومتی معاملات میں مشورے لیے جاتے رہے۔ اسی طرح سیدنا عمر کے دور میں بھی آپ مشیر رہے۔ آپ کے مشوروں کو قدر کی نگاہ سے دیکھا گیا۔ امیر حج بنائے گئے۔ ایک مرتبہ شام کے وقت مدینے کے باہر ایک قافلہ آ کر رکا۔ امیر المومنین عمر فاروق کو پتہ چلا تو سید عبد الرحمن بن عوف سے فرمایا، قافلے والے تھکے ماندے ہوں گے، بے خبر سو جائیں گے، ایسے میں کوئی نقصان نہ ہو جائے، آؤ تم اور میں رات کو قافلے کی پہراداری کریں۔ چنانچہ دونوں رات بھر پہرا دیتے رہے۔ 16 ہجری کو سیدنا عمر فاروق رضی اللہ عنہ شام تشریف لے گئے۔ وہاں بیت المقدس کے عیسائیوں سے صلح کا معاہدہ طے پانا تھا اور اس معاہدے کے تحت عیسائیوں کو بیت المقدس حوالے کرنا تھا۔ یہ معاہدہ جابیہ کے مقام پر لکھا گیا۔ گواہ کے طور پر عبد الرحمن بن عوف نے دستخط کیے۔ سیدنا عمر نے جب آخری مرتبہ 23 ہجری میں حج کیا تو عبد الرحمن بن عوف ساتھ تھے۔ ابو لولو یہودی نے جب سیدنا عمر فاروق پر خنجر سے 6 وار کیے تو آپ نے عبد الرحمن بن عوف کا ہاتھ پکڑ کر اپنی جگہ امامت کے لیے کھڑا کر دیا۔ خود زمین پر گر پڑے۔ عبد الرحمن بن عوف نے نماز مکمل کی۔ اس وقت تک ابو لولو نے 9 صحابہ پر وار کیے تھے، ان میں سے 7 شہید ہو گئے۔ عمر رضی اللہ عنہ کے زخم بہت شدید تھے، لوگ اٹھا کر گھر لائے۔ اس حالت میں آپ نے خلافت کے لیے 6 صحابہ کے نام تجویز کیے اور فرمایا، میں ان سے بڑھ کر کسی کو خلافت کا حقدار نہیں سمجھتا۔ وہ 6 نام یہ تھے: سیدنا عثمان، سیدنا علی، طلحہ، زبیر، عبد الرحمن بن عوف، سعد بن ابی وقاص رضی اللہ عنہم۔ یکم محرم 24 ہجری کو عمر رضی اللہ عنہ نے وفات پائی۔ قبر میں اتارنے والوں میں عبد الرحمن بن عوف بھی تھے۔ آپ کے بعد سیدنا عثمان رضی اللہ عنہ خلیفہ بنے۔ آپ بھی عبد الرحمن بن عوف کی بہت عزت کرتے تھے۔ آپ نے انہیں امیر الحج بھی بنا کر بھیجا۔ 29 ہجری میں حج کے لیے گئے تو عبد الرحمن بن عوف کو ساتھ لے گئے۔ سیدنا عثمان کی خلافت کے 6 سال امن و سکون سے گزرے، لیکن پھر ان کے خلاف سازشیں شروع ہو گئیں۔ عبد الرحمن بن عوف کبھی بھی کسی سازش کے قریب تک نہ گئے، اپنا وقت نہایت خاموشی سے گزارتے رہے، یہاں تک کہ دنیا سے رخصتی کا وقت آ پہنچا۔ عبد الرحمن بن عوف نے خلافت عثمانی میں خلافت کے 8ویں سال 31 ہجری میں وفات پائی۔ وہ ماہ سفر کی پہلی تاریخ تھی، منگل کا دن تھا۔ اس وقت ان کی عمر 72 سال تھی۔ ان کی وفات کی خبر سن کر مسلمانوں کو شدید صدمہ پہنچا۔ سیدنا علی نے ان کے جنازے پر کھڑے ہو کر دکھ بھرے لہجے میں فرمایا، عبد الرحمن بن عوف، تم نے اچھا زمانہ پایا اور فتنوں سے بچ کے چل دیے۔ سعد بن ابی وقاص بھی جنازے میں شریک تھے۔ راستے میں کئی بار ان کے منہ سے نکلا، آہ یہ پہاڑ بھی چل بسا، یعنی یہ بڑی شان والا آدمی بھی رخصت ہوا۔ امیر المومنین نے نماز جنازہ پڑھائی۔ یہ بھی کہا جاتا ہے کہ زبیر بن عوام نے پڑھائی۔ جنت البقیع میں دفن ہوئے۔ آپ بہت خوبصورت تھے، قد لمبا اور رنگ سرخ تھا، آنکھیں بڑی اور پلکیں لمبی اور داڑھی گھنی تھی۔ سادہ کھانا پسند تھا، کبھی گھر میں عمدہ کھانا پکتا تو اس کو دیکھ کر رو پڑتے اور فرماتے، رسول اللہ اور آپ کے گھر والوں کو تمام عمر پیٹ بھر جو کی روٹی بھی نہ مل سکی۔ آمدنی کا بڑا ذریعہ تجارت تھا، نہایت کامیاب تاجر تھے۔
जितने दौलतमंद थे उतने ही सखी थे। अपनी दौलत बेदरेग अल्लाह के रास्ते में लुटाते थे। लुत्फ की बात ये कि जितना वो खर्च करते थे अल्लाह ताला उतना ही ज्यादा आपको देता था। नमाज पढ़ते वक्त इस तरह खड़े होते जिस तरह कोई आजिज बंदा अपने आका के सामने हाजिर हो। उस वक्त उन्हें अपने आका की इबादत के सिवा किसी बात का ख्याल नहीं रहता था। नवाफिल भी बहुत पढ़ते थे। रमजान के अलावा बहुत रोजे रखते थे। जिंदगी में कई हज किए। दीन के बहुत बड़े आलिम थे। कई शादियां की। उनसे 8 लड़कियां और 20 के करीब लड़के पैदा हुए। आपके एक बेटे अबू सलमा का शुमार बहुत ही बड़े आलिमों और ताबेईन में होता है। घर वालों से बहुत शफकत का बर्ताव करते थे। आप उन 10 खुशनसीबों में हैं जिन्हें दुनिया में जन्नत की खुशखबरी सुनाई गई। इसके बावजूद आप आखिरत की बहुत ज्यादा फिक्र करते थे। कभी ऐसा काम नहीं करते थे जिससे अल्लाह नाराज हो। अपना माल गरीबों, मिस्कीनों और हाजतमंदों में तकसीम करते रहते थे। आपको अल्लाह ने बेइंतहा दौलत दी थी, साथ ही दिल भी बहुत बड़ा दिया था। एक रोज अपनी एक जमीन 40,000 में फरोख्त की। उसी वक्त ये रकम मदीने के गरीबों और मिस्कीनों में तकसीम करा दी। एक मर्तबा जिहाद के लिए घोड़ों की जरूरत पेश आई। आपने 500 घोड़े दिए। एक दफा 500 ऊंट मुजाहिदीन की खिदमत के लिए पेश किए। एक और मौके पर 1500 ऊंट अल्लाह के रास्ते में दिए। 2 और मौकों पर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खर्च करने की तरगीब दी तो आपने 40-40 हजार नकद पेश कर दिए। एक रोज आपने गुलाम आजाद कराने की तरगीब दी। अब्दुर्रहमान बिन औफ ने एक ही दिन 30 गुलाम आजाद कर दिए। हालांकि एक एक गुलाम कई कई हजार में खरीदा था। वफात से पहले फरमाया, बद्र की लड़ाई में जो सहाबा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ शरीक हुए उनमें से जो अभी तक जिंदा हैं उन्हें बुलाओ और मेरी तरफ से हर एक को 400 दीनार पेश करो और मेरी तरफ से दरखास्त करो कि वो ये हदिया कबूल कर ले। उस वक्त तकरीबन 100 बदरी सहाबा जिंदा थे। उन सब ने निहायत खुशी से ये हदिया कबूल किया। फिर फरमाया कि 50,000 दीनार और 1,000 घोड़े अल्लाह की राह में तकसीम कर दिए जाएं। चुनांचे ये भी उसी वक्त तकसीम कर दिए गए। आप बहुत बहादुर और निडर थे। हद दर्जे परहेजगार थे। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से आपको बहुत मोहब्बत थी। इसी तरह रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भी अब्दुर्रहमान बिन औफ से बहुत मोहब्बत थी। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद अब्दुर्रहमान बिन औफ ने उम्महातुल मोमिनीन का हर तरह ख्याल रखा। बड़ी बड़ी रकमें उन्हें भेजा करते थे। एक बार खालिद बिन वलीद ने अब्दुर्रहमान बिन औफ को कोई सख्त बात कर दी। उन्होंने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से शिकायत की। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खालिद बिन वलीद को बुलाया और फरमाया, खालिद, तुम मेरे बदरी सहाबा में से किसी को तकलीफ न दो, क्योंकि तुम में से कोई उहुद के बराबर सोना खर्च कर दे तो भी बदरी सहाबा के मर्तबे के निस्फ को भी नहीं पहुंच सकता। अब्दुर्रहमान बिन औफ को नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से बहुत मोहब्बत थी। जरूरत पड़ने पर अपनी जान, औलाद और माल कुर्बान करने के लिए तैयार रहते थे। काफिरों से जितनी लड़ाइयां हुई वो करीब करीब सभी में आपके साथ रहे। वो उन चंद सहाबा में से थे जिनमें से कोई ना कोई आपकी खिदमत में हाजिर रहता था ताकि आपको कोई जरूरत पेश आ जाए तो उसको पूरा कर सके। एक रोज अब्दुर्रहमान बिन औफ आपकी खिदमत में हाजिर थे। आप घर से बाहर निकले, अब्दुर्रहमान बिन औफ भी आपके पीछे हो लिए। ऐसे में आप कुछ फासले पर वाक़े एक बाग में दाखिल हुए। जब आप काफी देर तक बाग से बाहर तशरीफ न लाए तो ये भी बाग में दाखिल हो गए। देखा कि आप सजदे में पड़े हैं। उसी हालत में बहुत देर गुजर गई। अब्दुर्रहमान बिन औफ परेशान हो गए। दिल में ख्याल गुजरा कि शायद अल्लाह ने आपको अपने पास बुला लिया है। ये ख्याल आते ही रोते हुए आपके नजदीक गए। उसी वक्त आपने सरे मुबारक उठाया और दरियाफ्त फरमाया, अब्दुर्रहमान बिन औफ, क्या बात है? उन्होंने अर्ज किया, ए अल्लाह के रसूल, मेरे माँ बाप आप पर कुर्बान हों। आप इतनी देर सजदे में पड़े रहे, मैं समझा कि आप हमेशा के लिए हमसे जुदा हो गए हैं, इसलिए मुझे रोना आ गया। आपने ये सुनकर फरमाया, ए अब्दुर्रहमान, जिब्रील मुझे खुशखबरी दे रहे थे कि जो आप पर दुरूद भेजेगा अल्लाह ताला उस पर दुरूद भेजेगा, जो आप पर सलाम भेजेगा अल्लाह ताला उस पर सलाम भेजेगा। ये सजदा उस खुशखबरी के शुक्राने का था। एक दफा अब्दुर्रहमान बिन औफ ने अपनी कुछ जमीन 40,000 में बेची।
اس کا ایک حصہ انہوں نے اپنے خاندان بنو زہرہ کے غریبوں، مسکینوں اور حاجت مندوں میں تقسیم کر دیا، ایک حصہ امت کی ماؤں کی خدمت میں بھیج دیا۔ عائشہ صدیقہ کے پاس ان کا حصہ پہنچا تو آپ نے پوچھا یہ مال کس نے دیا؟ انہیں بتایا گیا کہ عبد الرحمن بن عوف نے زمین فروخت کی ہے اور مال تقسیم کیا ہے۔ سیدہ عائشہ نے فرمایا مجھ پر اور تم پر سوائے بھلے لوگوں کے کوئی مہربانی نہیں کرے گا، اللہ تعالیٰ ابن عوف کو جنت کی نہر سے سیراب کرے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم عبد الرحمن بن عوف کو صادق اور سخی فرمایا کرتے تھے۔ ایک دفعہ آپ نے اپنی ازواج مطہرات سے فرمایا میرے بعد جو شخص تمہاری خدمت کرے گا وہ صادق اور سخی ہوگا، اور یہ عبد الرحمن بن عوف ہی تھے جنہوں نے امہات المؤمنین کی بہت خدمت کی۔ اللہ تعالیٰ کی ان پر بے شمار رحمتیں ہوں۔